میں آپ حضرات کے سامنے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو 6 حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں وہ میں پیش کر رہا ہوں۔ 3 حقوق آپ کے سامنے پیش ہو گئے اور ابھی 3 حقوق باقی ہیں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آج 2 حقوق آپ کے سامنے رکھ کر میں جلد اس ٹاپک کو ختم کرنے کی کوشش کروں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسلمان پر جو 6 حق ہیں اس میں 4تھا حق بیان فرماتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَسَمِّتْهُ، کہ جب اسے چھینک آئے اور وہ چھینک کے بعد الحمدللہ کہے تو مسلمان کا حق ہے کہ وہ اس کے لیے رحمت کی دعا کرے۔ اب یہاں پر اس کی تشریح کرتے ہوئے محدثین نے اور ہمارے علماء نے یہ ارشاد فرمایا کہ جب بھی کسی مسلمان کو چھینک آئی اور اس نے کہا الحمدللہ، تو ہمیں جب وہ آواز سنائی دی اس کے الحمدللہ کی تو ہمیں یرحمک اللہ کہنا واجب ہے۔ کیا ہے؟ واجب۔ اگر ہم نے یرحمک اللہ نہیں کہا تو ہم نے اپنے ایک مسلمان بھائی کے حق کو تلف کیا ہے۔ یہ اس کا حق ہے کہ اس کے لیے رحمت کی دعا کی جائے۔ اب یہ بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن ہم اس پر توجہ دیتے نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو ہمارے گھر میں ہمارے بچے کو چھینک آ گئی، ہماری بیوی کو چھینک آ گئی، امی کو ابو کو چھینک آ گئی، اور وہ چھینکنے والے الحمدللہ بھی کہتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ جواب دیتے بھی ہوں گے، یرحمک اللہ کہتے بھی ہوں گے، لیکن بہت سے لوگ یرحمک اللہ نہیں کہتے اور یہ ایک واجب کو ترک کرتے ہیں۔ اگر کسی مرد نے چھینک کھائی اور اس نے کہا الحمدللہ تو ہم نے کیا جواب دیا؟ یرحمک اللہ، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ کی بیوی کو چھینک آ گئی، آپ کی ماں کو چھینک آ گئی، آپ کی بیٹی کو چھینک آ گئی، یا جو بھی لیڈیز ہے، آپ کی خالہ ہے، پھوپھی ہے، جن کو چھینک آئی اور ان کو چھینک آئی اور انہوں نے کہا الحمدللہ، تو آپ کیا کہیں گے؟ تو آپ تو ابھی تک یہ کہتے ہیں کہ یرحمک اللہ، لیکن جب عورت کے لیے جواب دیا جائے گا تو یرحمک اللہ کہا جائے گا۔ کیا کہا جائے گا؟ کاف کے نیچے زیر لگے گا، یرحمک اللہ۔ اگر عورت نے چھینک کھائی ہے اور اس نے الحمدللہ کہا تو کیا جواب دیں گے؟ یرحمک اللہ۔ دوسرا ایک سمپل سا مسئلہ میں آپ کو بتا دوں کہ ہمیں اگر کوئی چیز کوئی دیتا ہے یا کوئی ہماری ہیلپ کرتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ جزاک اللہ، ٹھیک ہے نا۔ یہ جزاک اللہ خیرہ کا جو لفظ ہے وہ مرد کے لیے ہے، عورت کے لیے نہیں ہے۔ عورت کے لیے جزاک اللہ کہا جائے گا۔ کیا کہا جائے گا؟ جزاک اللہ، جزاک اللہ نہیں کہا جائے گا۔ اور میں نے جو بتایا کہ چھینک کا جواب دینا یہ کیا ہے؟ واجب ہے، ہمیں اس کو ترک کرنا نہیں، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس حق ادا کرنے کے حوالے سے ہمیں ارشاد فرمایا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چھینکنے والے کو 3 مرتبہ یرحمک اللہ کہہ کر دعا دی جائے، اور 4تھی مرتبہ وہ چھینکے تو یہ زکام ہے، یہ اس کی بیماری ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بہت ساری حدیث کی دوسری کتابوں میں یہ فرمایا گیا کہ چھینکنے والا ایک بار چھینکے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا واجب ہے، اور دوسری مرتبہ جواب دینا واجب نہیں ہے، یہ مستحب ہے۔ کیا ہے؟ مستحب ہے۔ کبھی ہوتا ہے نا بندے کو ایک بار چھینک آئی، اس نے کہا الحمدللہ، آپ نے کہا یرحمک اللہ، ٹھیک ہے، تو یہ ایک بار یرحمک اللہ کہنا کیا ہے؟ واجب۔ اب اس کو فوراً چھینک آئی، اس نے فوراً کہا الحمدللہ، تو اب آپ کو یرحمک اللہ کہنا کیا ہے؟ مستحب ہے، بہتر ہے آپ کہہ دیجئے، ٹھیک ہے۔ پھر چھینک آئی، آپ اور ایک بار کہہ دیجئے، یہ 3 بار تک ہے۔ اگر 4تھی بار چھینک آئی تو پھر آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ اس کو زکام ہو گیا ہے، یہ سردی ہو گئی اس کو، یہ بیماری کی وجہ سے ہے، اس وجہ سے بار بار پھر آپ کے اوپر کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بلکہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہوا کہ ایک صحابی کو چھینک آئی، اللہ کے نبی نے جواب دیا، پھر چھینک آئی، پھر جواب دیا، 3 مرتبہ آپ نے جواب دیا اور 4تھی مرتبہ آپ نے جواب نہیں عطا فرمایا۔
تو یہ اس طریقے سے ہی ہے کہ آپ ان کے لیے 3 مرتبہ کہہ دیں اور 4تھی مرتبہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چھینک کے حوالے سے فرمایا، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے کیونکہ وہ بیماری کو دور کرتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جماعی یعنی بگاسا جو ہوتا ہے نا، اس کو اللہ ناپسند کرتا ہے، اس لیے کہ وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ بلکہ آپ سائنس کے حوالے سے بھی چھینک کے حوالے سے اگر پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ چھینک جو ہے وہ کیوں آتی ہے، اس کا ریزن کیا ہے۔ تو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ جب ہماری ناک سے کوئی ایسی چیز جاتی ہے جو ہمارے لیے مضر ہے، ہمیں تکلیف دینے والی ہے، ہمارے اندر بیماری پیدا کرنے والی ہے، تو ہماری ناک کے اندر چھوٹے چھوٹے جو بال ہیں نا، وہ سگنل دیتے ہیں ہمارے برین کو، ہمارے دماغ کو، اور دماغ پھر وہ جو ہمارے لنگس ہیں نا، اس کو یہ آرڈر دیتا ہے کہ وہ ہوا کو روک لے، اور پھر وہ ہوا کو روکتا ہے، اور وہ جو چیز ہمارے ناک میں آئی ہے جو ہمیں بیمار کرنا چاہتی ہے، ہمیں نقصان پہنچانا چاہتی ہے، ہمیں تکلیف دینا چاہتی ہے، پھر وہ لنگس جو ہوا کو بھرتے ہیں نا، وہ ایک ساتھ وہ ہوا کو پھینکتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری زبان اوپر کی طرف اٹھتی ہے، آنکھیں بند ہو جاتی ہے، اور پوری باڈی بالکل تیار ہو کر کے وہ ہوا کو باہر پھینکتی ہے، اور جتنی گندگی وہ ناک میں تھی وہ ساری کی ساری باہر آ جاتی ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں چھینک یہ اللہ کی طرف سے ہے، وہ تمہارے لیے بیماریوں کو دور کرنے والی ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا الحمدللہ کہو۔ کیا کہو؟ یہ الحمدللہ کب کہا جاتا ہے؟ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ اس لیے چھینک بری چیز نہیں ہے، اگر چھینک 1 بار 2 بار 3 بار آتی ہے وہ ہماری بیماریوں کو دور کرتی ہے۔ ہاں پھر زیادہ آتی ہے تو یہ بیماری ہے، وہ زکام ہے جس کی وجہ سے چھینک آ رہی ہے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھینکنے پر الحمدللہ کہنے کا حکم ارشاد فرمایا، اور جو سن رہا ہے اس کے لیے واجب قرار دیا کہ جس نے الحمدللہ کو سنا وہ فوراً کہے یرحمک اللہ۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو بھی چھینک آئی ہے تو آپ نے اپنی آستین یا کپڑے سے اپنے منہ کو چھپایا ہے، اور اللہ کے نبی نے حکم ارشاد فرمایا کہ جب بھی آپ کو چھینک آئے تو آپ کے پاس رومال ہے یا کوئی کپڑا ہے تو آپ اس کو منہ پر رکھ لیجئے، اگر نہیں ہے تو اپنی آستین یا کوئی بھی کپڑا ہے اس کو منہ پر رکھ لیجئے، کیونکہ اس میں سے کیٹانو نکلتے ہیں، اس میں سے جراثیم نکلتے ہیں۔ اگر آپ ایسے ہی چھینک دیں گے تو وہ کسی اور پر گر جائیں گے یا کہیں اور جگہ پر لگ جائیں گے اور کسی اور کو بیماری ہو سکتی ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے کپڑے کے اندر اس کو چھپانے کا حکم دیا، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کر کر ہمیں بتایا ہے۔ تو اس لیے چھینک کے حوالے سے یہ بات ارشاد فرمائی۔ تو ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو 6 حقوق ہے اس میں سے چوتھا حق کہ جب مسلمان کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو آپ پر واجب ہے کہ آپ اس کے لیے رحمت کی دعا کریں، یعنی یرحمک اللہ کہے۔ مرد ہے تو یرحمک اللہ کہیں گے، اور جو سامنے عورت ہے اس نے چھینک کھائی ہے اور اس نے الحمدللہ کہا تو یرحمک اللہ کہیں گے اس کے جواب کے اندر۔ اسی طرح جزاک اللہ کے حوالے سے کہ مرد ہے تو جزاک اللہ کہیں گے جب اس نے کوئی مدد کی ہے تو، اور عورت ہے تو جزاک اللہ کہیں گے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ہمیں پتا چلا۔ اب آپ دیکھیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر جو 5واں حق بیان فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، جب مسلمان بیمار ہو تو تمہارے لیے لازم ہے، تمہارے لیے اس کا حق بنتا ہے کہ تم اس کی عیادت کرو، اس کی خبر لو۔ تو یہ ایک مسلمان کا حق ہے۔ اب یہاں پر رہ کر میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ مسلمان کوئی بھی ہو، یہاں یہ بات نہیں کہی گئی کہ آپ کا قریبی رشتہ دار ہو یا مالدار ہو، غریب سے غریب مسلمان کیوں نہ ہو، آپ جتنے شوق سے ایک مالدار بیمار کی خبر لینے جاتے ہیں نا، اسی جذبے کے ساتھ ایک غریب کی بھی خبر لینے جانا چاہیے۔ یہ ایک مسلمان کا حق ہے، اس لیے کہ اگر ہم فرق کرتے ہیں مالدار میں اور غریب میں تو یہ ہم مسلمان کا حق ادا نہیں کر رہے بلکہ ایک ریاکاری کر رہے ہیں، ایک دکھاوا ہے، اس لیے یہ فرق ہو رہا ہے۔ عبادت میں اور ریاکاری میں یہی فرق ہوتا ہے، بندہ عبادت کرتا ہے تو سب برابر ہوتا ہے،
اور اللہ کے حکم پر عمل کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. اور بندہ جب ریاکاری کرتا ہے تو اس میں یہ دیکھتا ہے اس کا اسٹیٹس کیا ہے, اس کا لیول کیا ہے, وہ کیسا بندہ ہے, وہ دیکھا جاتا ہے. تو فرمایا گیا کہ مسلمان ہونا چاہیے, امیر ہو, غریب ہو, قریب کا رشتہ دار ہو یا دور کا رشتہ دار ہو, پڑوس میں رہتا ہے یا کہیں اور رہتا ہے, اگر ہم اس کے لیے عیادت کے لیے جا سکتے ہیں, ممکن ہے, تو ہمیں اس کی عیادت کے لیے جانا چاہیے, یہ اس کا حق ہے. اور اگر دور ہے کہ ہم جا نہیں سکتے تو بس ہمیں, ہمارے پاس ابھی تو وسائل ہے, موبائل ہے, تو کم از کم فون کر کے اس کی خبر ہمیں پوچھ لینی چاہیے. جہاں نہیں پہنچ سکتے وہاں آپ, پہلے کے زمانے میں لوگ خط اور کتابت سے بات کر لیتے تھے, اور آج اگر ہمارے پاس اللہ نے سہولتیں دی ہے, موبائل ہے, تو ہمیں فون لگا کر خبر پوچھ لینی چاہیے, اس کی عادت کرنی چاہیے. پھر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم فرق کریں کہ وہ ہمارے گھر آئے تھے تو ہم ان کے گھر جائیں گے, ایسا ہمارے اندر ہونا نہیں چاہیے, بلکہ ہمیں سب کے لیے برابر کا حق رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کے حوالے سے بے شمار اس کی فضیلتیں بیان فرمائی ہے. میں ایک دو روایتیں آپ کو سنا دیتا ہوں. پہلی ایک حدیث ہے جس کو حضرت مولا علی شیر خدا نے روایت کیا ہے. انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کے پاس عیادت کے لیے آتا ہے تو وہ مریض کے پاس آ کر بیٹھنے تک جنت کے پھل چنتا رہتا ہے. جب تک بیٹھا ہے وہ جنت کے پھل چنتا ہے. اب اس کی تشریح کرتے ہوئے مفسر فرماتے ہیں کہ جنت کے پھل چننے سے مطلب کیا ہے. تو فرمایا گیا کہ وہ مریض کی عیادت کے لیے آیا, وہاں بیٹھا ہے, گویا کہ وہ جنت میں بیٹھا ہے. اور فرمایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے اس بندے کو جنت عطا فرمائے گا. یہ جنت سے پھل چننے کے بارے میں فرمایا. جب وہ بیٹھ جاتا ہے تو اس پر رحمت کے بادل سایہ کرتے ہیں. اگر عیادت صبح کے وقت ہو, غور سے سننا, مولا علی فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ خبر لینے کا معاملہ صبح کے وقت ہو تو شام تک 70,000 فرشتے اس بندے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں. اور اگر وہ شام میں خبر لینے کے لیے گیا, عیادت کے لیے گیا, تو صبح ہونے تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. دوستان محترم, یہ کتنا آسان عمل ہے. ایک مسلمان کی خبر لینا, اس کے حال چال کو پوچھنا, اس کی خیر خیریت کو پوچھنا ہمارے لیے ہمارے گناہوں کی مغفرت کا سبب ہے. اس لیے فرمایا گیا کہ مسلمان بیمار ہو تو ان کی عیادت کیا کرو, خبر لیا کرو. بلکہ ہم جب بھی کسی سے ملتے نا تو پہلے السلام علیکم کہتے نا, اور فوراً پوچھتے ہیں خیریت ہے. یہ خیریت کیوں پوچھی جاتی ہے, یہ حالت کیوں پوچھی جاتی ہے, اس کی طبیعت کے بارے میں کیوں سوال کیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ حالت کو پوچھنا, اس کی طبیعت کے بارے میں سوال کرنا, یہ اللہ کے نبی کی سنت مبارکہ ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود صحابہ کرام علیہم الرضوان سے آپ خیریت پوچھا کرتے تھے. بلکہ آپ دیکھیں, پوری دنیا میں سب سے بڑی ذمہ داری اللہ نے کسی کو عطا فرمائی تھی, وہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی تھی. ہمارے نبی سے زیادہ کوئی بیزی تھا نہیں, سب سے زیادہ کام ہمارے نبی کے پاس تھا, کیونکہ پوری امت کی فکر ہے اور تمام لوگوں کو دین کی طرف آپ کو مائل کرنا ہے, لوگوں تک دین پہنچانا ہے. تو آپ جد و جہد کرتے, مشقت کرتے. پھر بھی فرمایا گیا کہ صحابہ کرام علیہم الرضوان میں سے کسی کی بیماری کی خبر سنتے تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد صحابہ کو ساتھ میں لے کر اس کی خبر لینے جایا کرتے تھے. یہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے. اور فرمایا گیا جمعہ کے دن خبر لینا, یہ خود حضور کی سنت مبارکہ ہے, جمعہ کے دن کسی کی عیادت کرنا. اب میں آخری ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں, غور سے سننا, بہت پیاری حدیث ہے. اس سے آپ کو ایک مسلمان کی اہمیت کا پتہ چلے گا. ایک مسلمان کی خدمت کے حوالے سے, اس کی عیادت کے حوالے سے, اس کی مدد کے حوالے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری چیز ارشاد فرمائی, وہ آپ کو سمجھ میں آئے گا. بلکہ یہ حدیث قدسی ہے. کیا ہے حدیث قدسی؟ حدیث قدسی کسے کہتے ہیں؟ جس کا معنی اور مفہوم اللہ کی طرف سے ہو اور الفاظ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو, اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں. اور جہاں پر معنی اور مفہوم اور الفاظ سب کچھ اللہ کے نبی کا ہو تو پھر اس کو حدیث کہتے ہیں. حدیث قدسی میں معنی اور جو مفہوم ہے نا وہ اللہ کا ہے,
صرف الفاظ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہیں. قرآن میں ایسا نہیں ہے. قرآن میں معنی بھی خدا کی طرف سے ہے, مفہوم بھی خدا کی طرف سے, اور الفاظ بھی خدا کی طرف سے ہیں. اور حدیث قدسی میں الفاظ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارکہ کے ہیں. تو یہ حدیث قدسی ہے جس کو مشکات شریف کے اندر روایت کیا گیا اور مسلم شریف میں بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ عز وجل یقول یوم القیامت, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے بندے سے فرمائے گا یا ابن آدم مرضت فلم تعودنی, کہ میں بیمار تھا تو میری عیادت کے لیے نہیں آیا. کون فرمائے گا؟ اللہ فرمائے گا اپنے بندے سے کہ اے میرے بندے میں بیمار تھا تو میری خبر لینے کے لیے نہیں آیا. تو بندہ کہے گا یا ربی کیف اعودک وانت رب العالمین, میں تیری عیادت کیسے کرتا, تو تو سارے جہانوں کا رب ہے. ویسے تو بیمار ہو ہی نہیں سکتا, تو بیمار ہونے سے پاک ہے, تو جسم و جسمانیت سے پاک ہے, تو رب ہے, تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے, اور میں تیری عیادت کیسے کرتا, تو تو سارے جہانوں کا رب ہے. تو اللہ فرمائے گا قال اما علمت ان عبدی فلانا مریض, کیا تجھے پتا نہیں تھا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا, میرا فلاں بندہ بیمار تھا, فلم تعدہ, تو اس کی عیادت کے لیے کیوں نہیں گیا, تو نے اس کی عیادت کیوں نہ کی. اما علمت انک لو عدتہ لوجدتنی عندہ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت اس بندے سے فرمائے گا کیا تجھے معلوم نہیں کہ میرا فلاں بندہ بیمار ہوا تھا اور تو نے اس کی عیادت نہ کی, اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے اس کے پاس پاتا, مجھے اس کے پاس پاتا. اب یہاں مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ کو اس کے پاس پانے کا مطلب کیا ہے, تو فرمایا گیا کہ اللہ کی رحمت کو اس کے پاس پاتا, اللہ کا فضل اس کے پاس پاتا, یا جو تیرا ثواب ہے نا وہ تو اس کے پاس پاتا جو اللہ کی طرف سے تجھے ملنے والا ہے. آگے کنٹینیو ہے, اس حدیث کو میں کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اپنے بندے سے فرمائے گا اے ابن آدم, یعنی اے آدم کے بیٹے, میں نے تم سے کھانا طلب کیا تھا اور تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. تو اس وقت وہ بندہ کہے گا اے پروردگار عالم, میں تجھے کیسے کھانا دیتا جبکہ تو سارے جہانوں کا رب ہے, تو کھانے سے پاک ہے, میں تجھے کیسے کھلاتا, تو رب العالمین ہے. اللہ فرمائے گا کیا تجھے معلوم نہیں کہ میرا فلاں بندہ جو تیرے پاس کھانا مانگ رہا تھا لیکن تو نے اسے کھانا نہیں دیا, کیا تجھے علم نہیں کہ اگر تو اسے کھانا دے دیتا تو اس کے پاس مجھے پا لیتا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن بندے سے فرمائے گا. پھر آگے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے بندے سے پھر فرمائے گا اے میرے بندے, میں نے تجھ سے پانی طلب کیا تھا, میں پیاسا تھا, تو نے مجھے پانی نہیں دیا. بندہ کہے گا مولا میں تجھے پانی کیسے دیتا, تو رب العالمین ہے, تو پانی پینے سے پاک ہے, تو جسم و جسمانیت سے پاک ہے, میں تجھے کیسے پانی دیتا. اللہ فرمائے گا تجھے پتا نہیں تھا کہ فلاں بندہ پیاسا تھا, وہ تجھ سے پانی طلب کر رہا تھا اور تو نے اسے پانی نہیں دیا, اگر تو اس کو پانی دے دیتا تو اس کے پاس تو مجھے موجود پاتا, یعنی میری رحمت اس کے پاس پاتا. مصطفیٰ کریم کے دیوانوں یہ حدیث ہے, یہ حدیث قدسی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے کی خبر لینا یہ یقیناً اس کے پاس میری رحمت کو پا لینا ہے, اس کے پاس میری طرف سے جو رحمتیں برستی ہیں اس کو تو حاصل کر لیتا ہے. بھوکا ہے تو کھانا کھلا دے, پیاسا ہے تو پانی پلا دے. یہ ایک مسلمان کی عیادت کرنا, اس کی بھوک مٹانا, اس کی پیاس کو مٹانا اتنا ثواب ہے کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے اس کو تو پانی پلا دیتا تو اس کے پاس تو مجھے پا لیتا. رب کو پانا آسان ہے, بس تھوڑی سی توجہ کرے اپنے ان مسلمان بھائیوں پر. مسلمانوں کو خوش کر دو گے تو رب کی رضا کو حاصل کر لو گے, مسلمانوں کو راضی کر لو گے تو رب کو راضی کر لو گے. رب کو خوش کرنا مسلمانوں کو خوش کرنا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کسی کے لڑکے پر اس کے سر کے اوپر ہاتھ پھیر دو نا, کسی کے بچے کے سر پر, تو اس کا باپ راضی ہو جاتا ہے کہ فلاں نے میرے بیٹے کے سر پہ ہاتھ پھیرا ہے. تو جب اسی طریقے سے کوئی بندہ کسی دوسرے بندے کی مدد کرتا ہے تو رب کو بہت خوشی ہوتی ہے کہ یہ بندہ میرے بندے کی مدد کر رہا ہے.
اس لیے کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں اور بندوں کی مدد کرنا اللہ کو راضی کرنے کے برابر ہے. اس لیے دوستان محترم اس پر ہمیں توجہ دینی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.